अस्सलाम वालेकुम। दूसरा रुख के स्पेशल एपिसोड के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं गिलगित में, जो कि दारुल हुकूमत है गिलगित बल्तिस्तान का। गिलगित बल्तिस्तान चाइना पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे का स्टार्टिंग पॉइंट है। चीन से आने वाला सामान जो कि काशगर से खुंजराब पास के ज़रिए गिलगित बल्तिस्तान में दाखिल होगा, ये तमाम तजारती सामान गिलगित बल्तिस्तान से होता हुआ ही गवादर पहुँचेगा और गवादर में जो बहरी जहाज़ लंगर अंदाज होंगे उनसे उतरने वाला सामान भी गिलगित बल्तिस्तान के ज़रिए ही चीन के शहर काशगर में दाखिल होगा। और आज के शो में हम बात करेंगे चाइना पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी मंसूबा पाकिस्तान के लिए क्यों ज़रूरी है, इस मंसूबे को किस तरह के चैलेंजेस का सामना है और जो गिलगित बल्तिस्तान के लोग हैं इनकी इस मंसूबे से किस तरह की तवक्कुआत हैं, क्या उम्मीदें हैं, अगर इनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं। आइए सबसे पहले बात करते हैं गिलगित बल्तिस्तान के लोगों से कि उनकी इस मंसूबे से क्या उम्मीदें, क्या तवक्कुआत हैं। मैं मौजूद हूँ गिलगित के कश्मीरी बाज़ार में, काफ़ी ज़्यादा चहल पहल है यहाँ पर। आइए लोगों से बात करते हैं कि वो इस मंसूबे से किस तरह की तवक्कुआत और उम्मीदें रखते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। इक़्तिसादी राहदारी मंसूबा गिलगित बल्तिस्तान इसका गेटवे है, स्टार्टिंग पॉइंट है। आप जो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम हैं, आपको इस मंसूबे से क्या उम्मीदें हैं, क्या तवक्कुआत हैं कि यहाँ पर किस तरह की खुशहाली आएगी। यहाँ चाइना राहदारी से यहाँ पर लोगों को बहुत खुशहाली आएगी, लोगों का बिज़नेस बढ़ेगा, लोगों को सुकून मिलेगा, लोगों को हर किस्म की सिक्योरिटी मिलेगी और यहाँ के इलाके के जो कारोबार वाले हैं या पब्लिक है जो भी है इनको बहुत फ़ायदा होगा और इनके कारोबार में भी काफ़ी इजाफा होगा। हमारे लोकल जो प्रोडक्ट्स हैं यहाँ पर ड्राई फ्रूट है, हमारे पास जेम्स है, हमारे पास दूसरे ऐसे एसिड्स हैं जो हमारे इंटरनेशनल मार्केट में जाएंगे तो गिलगित बल्तिस्तान उम्मीद है और वी होप कि ये लाइम लाइट पे आ जाएगा। पाकिस्तान के दीगर सूबों के अंदर प्रोजेक्ट्स दिए गए हैं, वहाँ पे जोन्स बनाए गए हैं, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान में कोई जोन नहीं बनाया गया आज। उसके अलावा कोई बड़ा मेगा प्रोजेक्ट भी इस हवाले से नहीं दिया गया। क्लाइमेट के हवाले से, ग्लेशियर्स के हवाले से, यहाँ की फसलों के हवाले से इन फ्यूचर ये इक़दामात भी साइड बाय साइड हों तो फिर ये सी पैक जो है न सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान के लिए बल्कि पूरी पाकिस्तान का शहरक हो सकता है। नाज़रीन, हमारे साथ गिलगित बल्तिस्तान की यूथ मौजूद है, इनसे हम जानते हैं कि इन्हें सी पैक प्रोजेक्ट से किस तरह की उम्मीदें, किस तरह की तवक्कुआत हैं और ये अपने फ्यूचर को किस तरह से रिलेट कर रहे हैं सी पैक के साथ। जी आप बताइएगा, यहाँ की यूथ हैं, आप स्टूडेंट से पढ़ भी रहे हैं, आप अपने फ्यूचर को किस तरह से रिलेट कर रहे हैं सी पैक से, क्या अपॉर्चुनिटीज़ आप अपने लिए देख रहे हैं इस प्रोजेक्ट में। जैसा कि सी पैक जो है एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव प्रोग्राम है और ये एक बहुत हमारे लिए बहुत बड़ा डोर है। हम उम्मीद करते हैं यहाँ पे जितने भी डेवलपमेंट जो प्रोग्राम होंगे उनमें सबसे पहले हमारे लोगों को ही और हम यूथ को ही ज़्यादा प्रेफर देंगे ये लोग। आप बताइएगा कि किस तरह से आप अपने फ्यूचर को रिलेट कर रहे हैं, क्या लग रहा है आपको कि किस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए ओपन होंगी इस प्रोजेक्ट के शुरू होने के बाद। हम जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होंगे, नए नए मौक़े होंगे, इक़्तिसादी तो इकनॉमिक स्ट्रॉन्ग होगा तो जाहिर से जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आएंगे स्टूडेंट्स के लिए, स्पेशली यूथ के लिए। और दूसरे मुझका शुबहात है कि इंक्रीजिंग ऑफ ये ट्रैफिक ज़्यादा होगा, इससे जो ग्लोबल वार्मिंग जो आ रहा है वर्ल्ड इशू है, अब उसके लिए ये होगा कि मेरी गुजारिश होगी इन्वायरमेंटलिस्ट और जोलॉजिस्ट से कि वो एक ऐसा लाहे अमल स्ट्रेटजीज़ तैयार करे कि उससे ओवरकम की जाए, जो ट्रैफिक इंक्रीजिंग जो वो होता है उसके ओवरकम के लिए कोई काम करे। और दूसरी ये कि ये एक अच्छा इनिशिएटिव है, गुड ओपनिंग फॉर यूथ। इसमें हम यही एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारी जो नॉर्दर्न एरिया की एजुकेशन है इसमें स्ट्रेंथ आएगी, काफ़ी बेहतर मौके मिलेंगे, नई अपॉर्चुनिटीज़ हमारे लिए होंगी, हमारी यूथ के लिए। हम चाहेंगे कि मेडिकल साइड पे, इंजीनियरिंग साइड पे हमारे यहाँ पे कॉलेजेस होने चाहिए, इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए अपॉर्चुनिटीज़ होनी चाहिए और टोटली फोकस जो है वो एजुकेशन पे होना चाहिए। सब्सिडाइज लोन्स मिलने हमें चाहिए ताकि हम खुद ही अपने पाँव पे खड़े हों, हम खुद ही यहाँ पे स्मॉल लेवल पे इन्वेस्टमेंट कर सकें। चाइना में हमारे लिए स्कॉलरशिप भी बढ़ जाएंगे तो मेरा ख्याल है कि यूथ को जो है ना एक बूस्टिंग एक वो मिल जाएगी कि वो अपनी एकेडमिकली बहुत आगे जा सकती है। सी पैक के हवाले से यहाँ पर जो सेंटर्स बनेंगे, यूनिवर्सिटीज़ बनेंगे चाइना की तरफ से, जब चाइना की तरफ से बनेंगे तो हमें स्कॉलरशिप्स मिलेंगी चाइना की तरफ से और इस तरह आई थिंक स्टूडेंट्स के लिए बहुत पॉजिटिव पॉइंट है। यूथ यहाँ की काफ़ी ज़्यादा होपफुल है सी पैक प्रोजेक्ट से मुतल्लिक और उनका यही कहना है कि एक तो यहाँ पे तरक्की का एक नया दौर शुरू होगा, एक नया दरवाज़ा खुलेगा तरक्की का। गिलगित बल्तिस्तान जो कि पसमानदा इलाका रहा है, यहाँ पे डेवलपमेंट इतनी नहीं हुई, लेकिन अब सी पैक का चूँकि गेट वे है ये, इसलिए यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट जो है वो एक्सपेक्ट की जा रही है। साथ साथ जो यूथ और स्टूडेंट्स हैं
उनका ये कहना है कि तालीमी मौक़े उनके लिए नए जो हैं वो उनके लिए ओपन होने चाहिए, नए एवेन्यूज़ ओपन होने चाहिए। यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ बननी चाहिए गिलगित बल्तिस्तान में, यहाँ के स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप्स मिलने चाहिए, चाइना में जाके इनको तालीम के इनके लिए नए मौक़े ओपन होने चाहिए। और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ CPEC के ज़रिए इनका ये भी कहना है यूथ का कि उनके लिए नई जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ओपन होंगी यहाँ पे गिलगित में। और ये भी कहना है यहाँ की यूथ का कि चूँकि इतनी ज़्यादा सरमायाकारी यहाँ के लोगों के पास नहीं है, इसलिए इन्हें छोटे लेवल पे इन्हें कर्ज़े फ़राहम किए जाएँ ताकि ये भी सरमायाकारी कर सकें CPEC में और ख़ुद भी इस मंसूबे का हिस्सा बन सकें और इसके समरात जो हैं बराह रास्त यहाँ के लोग भी उठा सकें। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम, यहाँ की ताजर बरादरी, यहाँ की यूथ को तो CPEC मंसूबे से बहुत सी तवक्कुआत और बहुत सी उम्मीदें हैं कि CPEC मंसूबा यहाँ पर खुशहाली लेकर आएगा। अमलन गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को चाइना पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे से क्या फ़वाइद पहुँचेंगे, ये जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान हाफ़िज़ हफ़ीज़ुर रहमान साहब। बहुत शुक्रिया हाफ़िज़ हफ़ीज़ुर रहमान साहब। ये बताइएगा कि अमलन क्या फ़ायदा होगा गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को CPEC प्रोजेक्ट से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह अमलन फ़ायदे पहुंचने शुरू हो गए हैं। ठीक है जी, आपको जो केकेश नज़र आ रही है मोटरवे तरफ पे, अगर आज से 4 साल पहले आप इस केकेश को देखते तो लोगों का घंटों का सफ़र जो है वो 10-10 घंटों में होता था, कोई टूरिस्ट यहाँ पे नहीं आता था। अल्हम्दुलिल्लाह अगर 10 लाख टूरिस्ट यहाँ पे आ रहा है तो ये CPEC के फ़वाइद हैं। ठीक है, लॉ एंड ऑर्डर सिक्योर हुआ है और कनेक्टिविटी हमारी बढ़ रही है। जहाज़ हमारे इतने बढ़ गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह कि डेली 3-3 फ़्लाइट्स हो रही हैं स्कर्दू गिलगित। और उसके अलावा अभी देखें ये 2030 तक का प्लान है। GB को 4 वे लिंक की तरफ जाना है, 3 और सड़कें बननी हैं जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों के साथ GB को लिंक करेगा। और उसके अलावा यहाँ पे यूनिवर्सिटी बन रही है और मेडिकल कॉलेज फर्स्ट GB का बन रहा है, मेडिकल सिटी यहाँ हम बना रहे हैं। थोड़ी सी वजाहत कीजिएगा, ये जो मेडिकल सिटी, मेडिकल कॉलेज की बात करें, यूनिवर्सिटी की बात करें, क्या ये CPEC प्रोजेक्ट का हिस्सा है? नहीं। देखें ये फेडरल गवर्नमेंट CPEC के 2 कंपोनेंट है। एक हमारा PSDP है, जैसे आपका मगरबी रूट बन रहा है इस वक्त, क्या वो CPEC का हिस्सा है? नहीं है, वो PSDP से बन रहा है। आपका मुल्तान था नारवाल जो सड़क बनी है वो भी उससे बनी है। तो लिहाजा CPEC से मतलब ये नहीं कि चाइनीज़ यन जो है हमने लगाना है। हमारा मकसद ये इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड हो, हमारा मकसद ये है कि यहाँ पे टूरिज़म फ्लरिश करे, यहाँ रोज़गार के मौके पैदा हों। अब इस वक्त हम 1000 पोस्टें फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन भेज चुके हैं गेजेटेड अफसरान की, और उसके बाद इंशाअल्लाह ताला हमने ज़िले यहाँ पे नए बनाए हैं। और जो इकनॉमिक जोन्स की प्लानिंग हो रही है उसके लिए पहले रोड चाहिए, वो हम काम शुरू कर चुके हैं। दूसरे आपको एनर्जी चाहिए, उसके हमने प्रोजेक्ट जो है वो तेज़ी से हम शुरू कर रहे हैं। वज़ीर साहब, जो इकनॉमिक जोन्स की आप बात करें, इकनॉमिक जोन्स और इंडस्ट्रियल जोन्स के बारे में एक शुबहात कुछ पाए जाते हैं, कन्फ्यूजन के गिलगित बल्तिस्तान में बनेंगे या नहीं, ये ज़रा वजाहत कर दीजिए। एक फर्स्ट जो जोन बना है वो ग्वादर में बना है, बाकी किसी सूबे में नहीं बना। अब जो सेकंड बनेगा, जो सेकंड जो बनेगा वो GB में बनेगा। देखें, इकनॉमिक जोन बनाना गिलगित बल्तिस्तान जैसे खित्ते में जो है वो आसान काम नहीं है। यहाँ पे रॉ मटेरियल का, यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का इशू है, यहाँ पे मंडी का इशू है, यहाँ पे पैकेजिंग का इशू है, यहाँ पे इंटरनेशनल मार्केट तक रिसाई का इशू है, यहाँ पे कंज्यूमर मार्केट को भी देखना है। तो इसलिए हमने एक सेल बनाया है कि जो ये स्टडी कर रहा है। अभी इस वक्त पंजाब की टीम यहाँ पे मौजूद है जो सुंदर इंडस्ट्रियल स्टेट की, उसको हमने बुलवाया हुआ है कि GB अपना एक बनाएगी इंडस्ट्रियल जोन, एक इकनॉमिक जोन CPEC से बनेगा गिलगित में और एक स्कर्दू में। तो यकीनी तौर पर ये एक इर्तिकाई अमल है। और अगर कोई ये समझता है कि CPEC जो है पैसों का एक बंडल है और उसमें से इनको इतने दे दो, इनको इतने दे दो, तो ये बात नहीं है। ये 2030 तक के CPEC का एक है लॉन्ग टर्म, एक है शॉर्ट टर्म। जो लॉन्ग टर्म है उसमें जनाब GB के अंदर जो है वो पावर प्रोजेक्ट हैं, आपका रीजनल ग्रिड है, उसको नेशनल ग्रिड से कनेक्ट करना है, जामिर बादशाह डैम है, बुंजी है। जो शॉर्ट टर्म है उनमें वो पावर मंसूबे हैं जो 2 साल 2.5 साल में कंप्लीट हो सकते थे, जो मुल्क भर में जो है लगाया जा रहे हैं 10,000 मेगावाट के। GB के हिस्से में CPEC से फ़िलहाल ये आया कि रायकोट था बिशाम सेक्शन, रायकोट था खुंजराब सेक्शन, अपना बिशाम से लेके थाकोट से हवेलियाँ। इस पे आपको पता है कितना पैसा लग रहा है? इस रोड पे लगभग तकरीबन 140 बिलियन रुपया लगा है। और ये GB के लोग जो पिंडी से सफ़र करते थे वो 16 घंटे में आते थे, तो इस वक्त वो 12 घंटे में आ रहे हैं। और आम आदमी कार के ज़रिए सफ़र कर रहा है, रिक्शे को लेके लोग यहाँ पहुँच रहे हैं।
सड़क के अलावा बात की जाए इंडस्ट्री की तो गिलगित बल्तिस्तान मिनरल्स के हवाले से बहुत ज़्यादा एक यहाँ पे बेश कीमत जहाँ की मिनरल्स हैं और यहाँ की जो प्रोडक्ट्स हैं, तो इनकी जो आलमी मार्केट तक एक्सेस के हवाले से किस हद तक आपको ये फ़ायदेमंद साबित होगा सी पैक, और कितना देख रहे हैं कि पोटेंशियल कितना ज़्यादा है और कितना वास्ट होगा, कितने परसेंट बढ़ेगा बिजनेस यहाँ से मिनरल्स का? जी देखें, हमारा जो मिनरल है वो तकरीबन इस वक्त वो देसी तरीके से उसको जो है वो निकाला जा रहा है, उस पर हमने बैन भी लगाया हुआ है और अब हम साइंटिफिक तरीक़ेकार के पीछे जा रहे हैं, जिसमें चाइनीज़ मिनरल कंपनियों से बातचीत चल रही है। पाकिस्तान की जो पाकिस्तान स्टोन कॉरपोरेशन है उसके साथ हमारा MOU हो चुका है और इंशाअल्लाह ताला जो माइनिंग है उसको हम जो है वो जदीद खतूत पे इस्तेमाल करना चाहते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वो मार्केट तक पहुँचाए, कम से कम ज़ाया हो, और उस पर काम हो रहा है। उसके अलावा GB में पहली दफ़ा जो है पैकेजिंग की इंडस्ट्री लगाई जा रही है, पैकिंग की इंडस्ट्री लगाई जा रही है, वैल्यू एडिशन पे हम काम कर रहे हैं। इंटरनेशनल मार्केट तक रिसाई के लिए हमने फेडरल गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट हमें दिया है जो फूड के हवाले से है। 12 बिलियन रुपए दिए हैं फेडरल गवर्नमेंट ने। गुज़श्ता अगले 5 साल में हमने अपने 1 लाख एकड़ ज़मीन आबाद करनी है और वहाँ से हमने ऑर्गेनिक फूड जो है वो दुनिया को हमने सप्लाई करना है। इस वक्त 70% हमारा ऑर्गेनिक फूड जो है वो तलफ हो रहा है, वो ज़ाया हो रहा है, वो मंडी तक नहीं पहुंच रहा है। वज़ीर आला साहब, इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, यकीनन बहुत से चैलेंजेस भी होंगे, तो किस तरह के अभी एविडेंट चैलेंजेस हैं जो कि जिनका आपको सामने है? अल्हम्दुलिल्लाह देखें, एक तो यहाँ पे नेशनल एक्शन प्लान और उसके बाद जो है वो फेडरल गवर्नमेंट की भरपूर तवज्जो और पाक फ़ौज की भरपूर इन्वॉल्वमेंट है और तमाम स्टेक होल्डर मिल के तमाम चैलेंजेस का हम मुकाबला कर रहे हैं। जो सबसे बड़ा चैलेंज था लॉ एंड ऑर्डर का था गिलगित बल्तिस्तान में, अल्हम्दुलिल्लाह अभी आपने खुद कोर कमांडर की ज़बानी सुना कि ग्लोबल पीस इंडेक्स ने GB को पीसफुल शहर डिक्लेयर किया है। अब हमारे लिए चैलेंज ये है कि इस पीसफुल एटमॉस्फेयर को हमने तसलसल के साथ इसको दवाम देना है। इसके लिए हम क्या मेजर्स उठा रहे हैं? बिलफरज हमारी पुलिस के अंदर वो इक्विपमेंट्स नहीं थे। इस साल 40 करोड़ रुपए का हमने पुलिस को इक्विपमेंट्स दिया। पूरे सूबे में एक बख्तरबंद गाड़ी नहीं थी, अब हम बख्तरबंद गाड़ियाँ ले रहे हैं। इस शहर के अंदर 198 कैमरे हम लगा चुके हैं और 282 CC कैमरे हम यहाँ लगा रहे हैं और इस शहर के अंदर 3 बड़े हम स्कैनर लगा रहे हैं जो कि एंट्री होगी गाड़ियों की, तो ताकि उसकी वहाँ पे चेकिंग की जा सके। उसके अलावा हमने अपनी पुलिस के अंदर बेहतरीन ट्रेनिंग करवाई है। GB पहला सूबा है जिसने CPEC पेट्रोलिंग पुलिस बनाई है। यहाँ का ताजर है जो कि बहुत ज़्यादा सरमायाकारी करने की कैपेसिटी नहीं रखता, अब इतना बड़ा एक ये प्रोजेक्ट आ रहा है तो हर कोई चाहता है, जो ताजर बरादरी वो चाहते हैं कि वो इससे फ़ायदा उठाएं, लेकिन यहाँ का ताजर है वो बहुत ज़्यादा कैपेसिटी नहीं, उसकी फाइनेंशियल कैपेसिटी कि वो इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट करे, तो उसको किस तरह से फैसिलिटेट करेंगे ताकि वो भी बराबर फ़ायदा उठा सके इसका? देखें, अव्वल तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सारे ऐसे साहिब हैसियत लोग यहाँ पे मौजूद हैं जो ऑलरेडी काम कर रहे हैं और उनको मज़ीद मौके मिलेंगे। दूसरा जो नई यूथ है उसके लिए हमने कुछ स्कीमें शुरू की हैं। प्राइम मिनिस्टर लोन स्कीम है। यहाँ पे कोई भी बैंक जो है, जो कमर्शियल बैंक जो है, जो अपने स्टेट बैंक से अप्रूव्ड, वो यहाँ पे लोनिंग नहीं करते थे। हमने अभी उन सबको पाबंद किया है कि जब तक आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे तब तक हम जो है यहाँ पे आपको चलने नहीं देंगे। छोटे ताजरों के लिए क्या? छोटे ताजरों के लिए प्राइम मिनिस्टर लोन स्कीम है, चीफ मिनिस्टर इंटरेस्ट फ्री स्कीम है, इंटरेस्ट फ्री लोन स्कीम। पंजाब जो है वो 50,000 देता है इंटरेस्ट फ्री लोन, हम 80,000 रुपये दे रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह गुज़श्ता साल हमने 30 करोड़ रुपए दिए थे, 100% रिकवरी हुई बग़ैर सूद के, और अखुवत को हम लेके आए हैं यहाँ पे। इस साल हमने 50 करोड़ रुपए दिए हैं अखुवत को और नेक्स्ट ईयर हम 1 बिलियन रुपये देंगे। और इसी तरीके से फेडरल गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट हैं यहाँ पे फंडिंग के, और अभी हम यहाँ पे वो उसको लेके आए हैं अपनी समेड़ा को, और समेड़ा यहाँ पे हमारे जो नौजवानों को कॉर्पोरेट सेक्टर सिखाएगा किस तरीके से बिजनेस इस्टेब्लिश किए जाते हैं, कौन कौन सा बिज़नेस है। यहाँ बहुत से मौके हैं, यहाँ पे पोल्ट्री की बहुत ज़्यादा गुंजाइश है, यहाँ मीट की बहुत ज़्यादा गुंजाइश है, यहाँ पे फूड की बहुत ज़्यादा गुंजाइश है। इस वक्त 4 बिलियन रुपए का तो लिक्विड दूध जो है वो हज़ारे से आ रहा है, यहाँ पे मल्टीनेशनल कंपनियों से आ रहा है। 1 बिलियन का सिर्फ अंडा जो है वो हज़ारे से आ रहा है, चूँकि यहाँ पे कैपेसिटी और अपनी प्रोडक्टिविटी के ऊपर तवज्जो नहीं दी गई है। सिर्फ कंटेनर दौड़ेंगे उनकी सड़कों पर या उन्हें अमलन कोई फ़ायदा भी होगा? तो ये इस पे जी, इस पे मैं आपको अर्ज कर देता हूँ। देखें, जो सुस के अंदर आएंगे ना कंटेनर, इस वक्त 1000 कंटेनर आया है पूरा साल का। अगले साल जब ये रोड खुलेगा, राहदारी शुरू होगी, तो शायद ये हफ्ते में 1000 कंटेनर आ जाएंगे। तो उसमें से जो सेल टैक्स और इनकम टैक्स है वो GB का है, ठीक है जी। और वो हो सकता है बिलियंस में जो है वो सेल टैक्स और इनकम टैक्स आ जाए, वो GB कौंसल के ज़रिए GB गवर्नमेंट को मिलेगा। वो FBR कलेक्ट नहीं करेगा, वो GB कौंसल करेगी। फिर जो अगर 200 अरब रुपया
اگر وہاں پہ کولیکٹ ہو جاتا ہے ٹیکس میں مثال کے طور پر, اس میں سے 1% ایریا ڈیولپمنٹ فنڈ ہوگا جی بی کے لیے, وہ الگ سے ہوگا, اور فیڈرل پی ایس ڈی پی کے پروجیکٹ الگ ہوں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا فائدہ جی بی کے عوام کو پہنچے گا, چونکہ ابھی شروعات ہیں, ابھی دوسرا سال ہے, یہ 2028 تک اس پروسیس نے چلنا ہے. ہر منصوبہ کمپلیٹ ہوگا, ہر شخص کے اندر خوشحالی آئے گی, ہر شہر ہمارا انشاءاللہ تعالیٰ بہتری کی طرف گامزن ہوگا. ویلکم بیک ناظرین. شو کے پہلے حصے میں آپ نے گلگت بلتستان کے عوام اور گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ کی گفتگو سنی کہ انہیں اس منصوبے سے کیا توقعات ہیں. چونکہ گلگت بلتستان اس منصوبے کا سٹارٹنگ پوائنٹ ہے تو ان کی جو ہے وہ توقعات کافی زیادہ ہیں اس منصوبے سے. ان کا یہ کہنا ہے کہ صرف یہاں سے کنٹینر نہیں گزریں گے بلکہ علاقے میں خوشحالی بھی اس منصوبے سے آئے گی. یہ تو تھی اس منصوبے کی ایک علاقائی پکچر تھی. اس منصوبے کی براڈر پکچر پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اور ترقیات جناب احسن اقبال صاحب. بہت شکریہ شو میں جوائن کرنے کا. ہر پاکستانی جاننا چاہتا ہے کہ یہ کب جا کے مکمل ہوگا, آپریشنل کب ہوگا؟ 2013 میں جب ہم نے اس یادداشت پر دستخط کیے 5 جولائی 2013 کو بیجنگ میں, تو اس کے ایک مہینے کے اندر جوائنٹ کوارڈینیشن کمیٹی جو طے کی گئی جو اسے آپریشنلائز کرنے کے لیے کام کرے گی, اس کا اجلاس اسلام آباد میں ہوا. تو خود میرے لیے بڑی حیرت ہوئی کہ جب ہم نے یہ دیکھا کہ چائنا پاکستان میں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے لحاظ سے کوئی 15ویں نمبر پہ آتا ہے, اور ہماری اس سیاسی قربت اور سیاسی بھائی چارے کا اقتصادی شعبے میں کوئی عکس نظر نہیں آتا تھا. یہ ہماری بہت بڑی ناکامی تھی ماضی کی. تو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کے ذریعے ہم نے اس اپنی بہت ہی گہری دوستی کو ایک اکنامک اسٹریٹجک پارٹنرشپ کے اندر ٹرانسفارم کیا ہے. لہٰذا ایک لحاظ سے ہم جیو پالیٹکس سے جیو اکنامکس کی طرف ایک تبدیلی کر رہے ہیں, اور یہ ایک پاکستان کے لیے بہت بڑی تبدیلی ہے. اس کا جو دورانیہ ہے وہ 2014 سے لے کے 2030 تک ہے. تو یہ ایک لانگ ٹرم پلان ہے تقریباً 16 سال کا, جس میں مختلف مراحل طے کیے گئے ہیں. کچھ شارٹ ٹرم پروجیکٹس ہیں جو 2018 سے لے کے 2020 تک مکمل ہوں گے, کچھ میڈیم ٹرم پروجیکٹس ہیں جو 2025 تک مکمل ہوں گے, اور کچھ پھر لانگ ٹرم پروجیکٹس ہیں جو 2030 تک مکمل ہوں گے. لہٰذا یہ مرحلہ وار مکمل ہوگا اور 2030 تک یہ پورا بلاسم کرے گا, یہ اپنے پورے پوٹینشیل کے اوپر. اس منصوبے کے مختلف حصے بھی ہیں. ایک اس کا زیادہ توانائی سے ریلیٹڈ ہے, ایک اس کا ٹریڈ سے ریلیٹڈ ہے. تو ٹریڈ سے ریلیٹڈ اس میں کب سٹارٹ ہوئی؟ ابتدا میں جو اس کی تقسیم کی گئی بنیادی طور پہ اسے 4 حصوں میں بانٹا گیا. سب سے پہلے اس کا حصہ گوادر ہے, اور اس حوالے سے گوادر بندرگاہ کو ترقی دی جا رہی ہے, اپ گریڈ کیا جا رہا ہے. وہاں پہ نیا ایئرپورٹ بنے گا, وہاں پر ایک فری ٹریڈ زون بن رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ وہاں کی مقامی آبادی کے لیے ایک ٹریننگ اسکول بنے گا جس میں ٹیکنیکل ایجوکیشن ہوگی. وہاں پہ ایک عالمی سطح کا ہسپتال بنے گا. اس کے ساتھ اسی سال حکومت نے وہاں گوادر یونیورسٹی کا کیمپس بھی شروع کر دیا ہے تاکہ نوجوانوں کو اعلیٰ تعلیم ملے. دوسرا حصہ اس کا توانائی ہے. $46 بلین کی جو انیشل چائنیز انویسٹمنٹ ہے اس میں $35 ارب انرجی کے لیے مختص کی گئی. مغربی روٹ جو ہے, یہ جو چائنا کے ساتھ آپ کا ایگریمنٹ ہوا تھا, مغربی روٹ اس میں ایگزسٹ نہیں کرتا. جو روٹ ہے وہ مشرقی روٹ ہی ہے جو چائنا کے ساتھ آپ کا ایگریمنٹ ہوا ہے. یہ ٹوٹل ڈس انفارمیشن ہے. یہ ہمارے ایک صحافی ہیں, انہوں نے کچھ ایسے بے بنیاد کالم لکھے ہیں جس سے یہ خبر دی ہے. میں آپ کو بہت اعتماد کے ساتھ کسی وقت بھی آپ دفتر میں تشریف لائیں تو ڈاکومنٹس دکھا سکتا ہوں. چائنا کے ساتھ ہمارا جو ایک ٹرانسپورٹ کا ماسٹر پلان تیار ہوا ہے جس کی منظوری 5th JCC میں نومبر 2015 میں دی گئی, اس کے اندر باقاعدہ مغربی روٹ کا نہ صرف نام موجود ہے بلکہ جو آفیشیل نقشہ ہے سی پیک کا جو چائنا کی طرف سے اور ہماری طرف سے مشترکہ ریلیز ہوا ہے, ہماری ویب سائٹ پہ بھی ہے. اس میں مغربی روٹ بھی ہے اور اس میں مشرقی روٹ بھی ہے. سر یہ سارا جو ایگریمنٹ تھا اس کو پارلیمنٹ میں لے آتے, ایک نیشنل ایک امپورٹنس کا منصوبہ ہے. پارلیمنٹ میں کیوں نہیں لے کے ابھی اتنا 2 سال گزر گئے پارلیمنٹ میں, اسی لیے تو جب آپ ایک چیز نہیں لے کے آتے تو پھر کنفیوژن پیدا ہوتی ہے, کلیئرٹی ہوتی ہے. پارلیمنٹ میں آتا تو کوئی سوال نہ اٹھاتا شاید. جتنی ڈیبیٹ سی پیک کے اوپر ہوئی ہے پاکستان کے کسی ترقیاتی منصوبے پر نہیں ہوئی. پارلیمنٹ کی, نیشنل اسمبلی کی, سینٹ کی کوئی ایسی سٹینڈنگ کمیٹی نہیں ہے جس میں یہ بال کی جسے کہتے ہیں نا اس کو کھال کی طرح اتارنے کی طرح نہیں دیکھا گیا. سینٹ کے اندر اس معاہدے کو پیش کیا گیا, آن ریکارڈ رکھا گیا تاکہ کسی سینیٹر نے دیکھنا ہے وہ خوشی سے دیکھے اس میں. اور ابھی حال ہی میں 29 اگست کو سی پیک سمٹ جو ہوئی تو مجھے بڑی خوشی ہے یہ آپ کو بتاتے ہوئے کہ اس میں چیف منسٹر KP, چیف منسٹر بلوچستان, چیف منسٹر سندھ, چیف منسٹر گلگت بلتستان, آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر, پنجاب کے نمائندے, سب نے
ایک آواز سے کہا کہ ہم ہول ہارٹیڈلی سی پیک کو سپورٹ کرتے ہیں. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ سی پیک جو ہے اس کو پولیٹیکل تو کنسنسس ہے اس پہ پورے ملک کے اندر, کوئی سیاسی جماعت اس کی مخالفت نہیں کرتی, لیکن اس حد تک تحفظات ضرور تھے کہ ہمیں اس کے ثمرات برابر ملیں گے کہ نہیں. جس طرح سے پنجاب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ پنجاب کو زیادہ ثمرات مل جائیں گے, کے پی کے کو یا بلوچستان کو یا سندھ کو اس کے ثمرات کم ملیں گے, اس پہ لوگوں کے تحفظات ضرور ہے. جس طرح آپ نے کہا بلوچستان میں ایئرپورٹ بن جائے گا, بلوچستان میں وہاں پہ گوادر بندرگاہ بن رہی ہے, لیکن یہ سارے وہ سبجیکٹ ہیں. ایئرپورٹ ہو گیا, یہ فائدہ وہاں کے عوام کو کیا ہوگا, فائنینشلی ان کو جابز ملیں گی کیا, چونکہ یہاں پہ جو سیکورٹی ڈویژن بن رہا ہے اس میں بھی بھرتیاں جو ہوئی ہیں اس میں بلوچستان کے لوگ کم باعث سے زیادہ بھرتی ہوئے ہیں. یہ اس طرح کے جب آتے ہیں ایشوز تو میں آپ سے دیکھیے نا, دیکھیے نوکریاں کیسے ملتی ہیں, کوئی علاقہ ترقی کیسے کرتا ہے. کسی بھی علاقے کی ترقی کی سب سے پہلی ضرورت کنیکٹیوٹی ہوتی ہے. تو سب سے پہلی تبدیلی جو بلوچستان کے اندر آئے گی, بلوچستان تجارت کی بڑی ایک روٹ بن جائے گا, اور جب وہ روٹ بنے گا اس کی کنیکٹیوٹی ہوگی تو وہاں پہ سرمایہ کاری ہوگی. اب فری زون لگے گا, وہاں پہ کارخانے لگیں گے, اور پہلی ترجیح وہاں کی مقامی آبادی کو ملے گی, روزگار اس سے پیدا ہوگا. تو یہ انڈسٹریل زون جو بننے ہیں یہ کہاں کہاں بن رہے ہیں, کتنے بن رہے ہیں؟ دیکھیے ہم نے تمام صوبوں کو کہا ہے کہ اپنے اپنے صوبوں کے اندر ایسی پرکشش جگہوں کی نشاندہی کریں کہ جہاں پر سرمایہ کار سرمایہ کاری کر سکیں, چونکہ پاکستان ایک بہت مالا مال ملک ہے جس میں معدنیات ہیں, زراعت ہے, صنعت ہے, سب کچھ ہے, اور ہر صوبے کے پاس ایسی چیزیں موجود ہیں کہ جس کو وہ ایک عالمی سطح کا انڈسٹریل زون بنا سکتا ہے. انڈسٹریل زون حکومت نہیں بناتی, وہ نجی شعبہ بناتا ہے, اور نجی شعبہ جب بناتا ہے تو وہ اس کے اندر اکنامک فیزیبلٹی دیکھتا ہے. ہمارا اتفاق ہوا ہے کہ 5 سے 7 اکنامک زون بنیں گے, اور ایک اکنامک زون ہر صوبے میں اور ہر ریجن کے اندر پک کیا جائے گا. مثال کے طور پہ گلگت بلتستان, آزاد کشمیر اور ہمارے جو دیگر صوبے ہیں ان سب کو حصہ ملے گا تاکہ ہر جگہ پر اس کے ثمرات لوگوں تک پہنچ سکیں. ٹھیک ہے ناظرین, یہاں پر ایک بریک لیں گے, بریک سے واپس آ کر ہم بات کریں گے کہ اس بڑے منصوبے کو, اس میگا پروجیکٹ کو کس طرح کی تھریٹس ہیں, بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ہمارے ساتھ موجود ہیں وفاقی وزیر احسن اقبال صاحب. احسن اقبال صاحب, اتنا بڑا پروجیکٹ ہے, گیم چینجر اسے کہا جاتا ہے, یقیناً بہت زیادہ تھریٹس بھی ہیں اس منصوبے کو. کس طرح کی تھریٹس ہیں جو کہ اس وقت تک آپ کو معلوم ہیں کہ یہ تھریٹس ہیں اسپیسیفک؟ دیکھیے اس میں آپ جان چکے ہیں کہ ہمارے ہمسایہ ملک نے تو بہت واضح طور پہ اس کی مخالفت کی ہے اور وہ بہت ناخوش ہے. اگرچہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ بڑا ایک مائیوپک ویو ہے ان کا, ایک نی جرک ریئیکشن ہے, اور شاید وقت کے ساتھ وہ یہ سمجھیں گے سی پیک کا انہیں بھی فائدہ ہے. چونکہ سی پیک کا اگر آپ بنیادی تصور دیکھیں کیا ہے, ہم نے اپنے ویژن 2025 میں بھی لکھا ہے کہ ہم پاکستان کی جو جیو اکنامک ایڈوانٹیج ہے اس کو ہارنس کرنا چاہتے ہیں. اس وقت ایشیا میں 3 گروتھ انجنز ہیں, ایک ساؤتھ ایشیا ہے, ایک چائنا ہے, اور ایک سینٹرل ایشیا ہے. پاکستان ان کے انٹرسیکشن پہ ہے, اور پاکستان کی یہ یونیک پوزیشن ہے کہ ہم اپنے ریجنل کنیکٹیوٹی پروجیکٹس کے ذریعے ان تینوں انجنز کو ایک بگ مارکیٹ میں تبدیل کر سکتے ہیں جو 3 ارب کی آبادی کی ہو. ہمارے موسٹ امیجیٹ نیبرز جو ہیں, افغانستان ہو گیا, ایران ہو گیا, انڈیا ہو گیا, وہ تو چاہ بہار کی طرف جا رہے ہیں, وہ اپنا ایک الگ سے ہمیں چاہ بہار سے کوئی خطرہ نہیں ہے. یہ پاکستان پر ان کا عدم اعتماد ہوا نا, وہ نہیں آنا چاہ رہے پاکستان کے ساتھ ٹریڈ میں. پہلی بات یہ ہے کہ گوادر کی جو ایڈوانٹیج ہے وہ اس خطے میں کسی پورٹ کی نہیں ہے, تو لہٰذا ہمیں کسی سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں کسی کو اپنا کمپیٹیٹر تصور کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم خوش ہیں, اگر چاہ بہار ہوتی ہے تو ہم ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کریں گے. اس خطے میں زیادہ تجارت ہونی چاہیے, زیادہ کنیکٹیوٹی ہونی چاہیے. تو ہماری اپروچ ذرا وہ کسی سے حسد کرنا. آپ کی بات چیت ہوئی ہے ایرانی اتھارٹیز سے جو آپ کہہ رہے ہیں کمپلیمنٹ کریں گے؟ جی بالکل, آفیشیلی بھی کوئی بات چیت ان سے ہوئی ہے؟ ہم سب کو یہ آفر کرتے ہیں, اور ہماری جو ایک گرینڈ ویژن ہے پرائم منسٹر کا اور گورنمنٹ کا, وہ یہ ہے کہ ہم اس ریجن کے اندر اسٹیبلٹی لائیں اور پیس رکھیں تاکہ اکنامک گروتھ ہو سکے. افغانستان سے متعلق کوئی سی بی ایم کے طور پہ استعمال کریں گے تاکہ ان کی آنرشپ بھی آئے اس منصوبے کے لیے؟ کوئی ہے ایسی تجویز کوئی بات چیت چل رہی ہے؟ جیسے میں آپ سے کہا تھا کہ افغانستان تو سب سے بڑا پرنسپل بینیفیشری ہے, وہ لینڈ لاک کنٹری ہے. افغانستان نے اگر دنیا سے ٹریڈ کرنی ہے تو اس کے پاس 2 ہی راستے ہیں, یا وہ ایران کے ذریعے جائے یا وہ پاکستان کے ذریعے جائے. اور زیادہ فیزیبل پاکستان والا ہی ہے, اور سب سے زیادہ جو اس کی انٹیگریشن ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہے. تو اس لیے سی پیک کا جو سب سے بڑا فائدہ خطے میں جس ملک کو ہوگا اس کو افغانستان کو ہوگا, اور اسی لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ سیاسی میدان میں بھی اپنے تعلقات کو اور بہتر کریں, آپس کی خلشیں اور اعتمادیاں دور کریں. ابھی تک تو ہضم نہیں ہو رہا انڈیا کو یہ منصوبہ جو ہے,
کہ آپ انہیں کنونس کرنے کی کوشش کریں گے باضابطہ طور پر, ان کی گورنمنٹ سے آپ رابطہ کریں گے متعلقہ کہ یار آپ کے تو فائدے میں ہے یہ؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو لیڈرشپ ہے انڈیا میں وہ تھوڑی سی نی جرک ہے اور وہ ایک پاکستان دشمنی میں اس کو دیکھ رہی ہے, لیکن بہت جلد جب اس کے فائدے نظر آئیں گے اور جب یہ منصوبہ کھلے گا تو انہیں بھی احساس ہوگا کہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اچھا, آرمی چیف نے بار بار ذکر کیا ہے اس منصوبے سے متعلق کہ سازشوں کا کچھ ذکر کیا کہ اس منصوبے کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں, تو کیا فوج نے شیئر کیا ہے وفاقی حکومت کے ساتھ, آپ کی گورنمنٹ کے ساتھ, کہ کس طرح کی سازشیں ہیں انڈیا کے علاوہ باقی؟ دیکھیے اس کے خلاف جو بھی سازشیں ہیں کوئی ایسی نہیں ہے کہ جو کسی کو نہیں پتہ, ہر شخص جانتا ہے کہ کون اس سے خوش ہے کون اس سے ناخوش ہے, لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ 20 کروڑ عوام کو اس منصوبے کی اونرشپ انہوں نے لے لی ہے. تو اس منصوبے کو پاکستان کے ہر شہری کی اونرشپ حاصل ہے, تمام صوبے اس کے ساتھ ہیں, اور ہر کوئی سمجھتا ہے کہ اگر ہم نے اس کو مکمل کر لیا تو یہ پاکستان کو ایک بہت بڑی لیپ فراگ جمپ دے دے گا. تو باہر سے کون کون خلاف ہے اس کے؟ بھارت اس کے خلاف ہے, اور کون کون؟ دیکھیے جو بھی اس کی مخالفت کرے, ہم کسی کو نشاندہی نہیں کرنا چاہتے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو بھی مخالف ہے وہ بشک مخالفت کرے. ہم اگر ہمارے عوام کو بھی پتہ ہونا چاہیے نا کون اس کے خلاف ہے اور کون اس کے حق میں ہے. وہ عوام سب کو جانتے ہیں. ہمیں اس وقت دشمن بنانے سے زیادہ اس منصوبے کے دوست بنانے پہ توجہ دینی چاہیے تاکہ ہم لوگوں کو اس منصوبے کے ساتھ جوڑ سکیں اور اس کو کسی کے لیے خطرہ نہ پوز کریں. پاکستان تحریک انصاف سے متعلق اکثر میں سنتا ہوں آپ کے وزراء کو یہ بیان دیتے ہوئے, یہ کہتے ہوئے کہ تحریک انصاف اس منصوبے کے خلاف ہے. جب یہ بن رہا تھا, شروع ہو رہا تھا منصوبہ, اس وقت بھی انہوں نے دھرنا دے کے اس کو روکنے کی کوشش کی. اب بھی آپ کہتے ہیں کہ وہ اس منصوبے کو سیبوٹاج کرنا چاہتے ہیں. کیا یہ پرسیپشن کی بیس پہ آپ یہ بات کر رہے ہیں یا آپ کے پاس کوئی شواہد ہیں؟ میں یہ نہیں کہتا کہ پی ٹی آئی اس منصوبے کو سیبوٹاج کرنا چاہتی ہے. پرویز خٹک صاحب نے جیسے ابھی آپ کو میں نے کہا کہ سی پیک سمٹ میں برملا کہا کہ ہم اس کی سپورٹ کرتے ہیں, اور میرے علم میں یہ بھی ہے کہ عنقریب پی ٹی آئی کی قیادت جو ہے وہ چائنا کا دورہ بھی کرنے والی ہے. پاکستان کی ہر پارٹی چائنا سے بہت اچھے تعلقات رکھنا چاہتی ہے. ہمارا صرف جو اعتراض تھا وہ یہ تھا کہ جب چین کے صدر نے سپٹمبر 2014 میں دورہ کرنا تھا پاکستان کا, تو دھرنے کی وجہ سے اس دورے کا کو التوا کا نشانہ بننا پڑا, جس سے اس منصوبے کی عمل درآمد پہ ہم 8-10 مہینے لیٹ ہو گئے. تو اگر اس موقع پہ دھرنا نہ ہوتا اور منفی سیاست نہ ہوتی تو اس منصوبے کو ہم تقریباً 8-10 مہینے آگے ہوتے امپلیمنٹیشن میں. لیکن اس وقت تو رنگ یہ دیا جا رہا تھا کہ اس منصوبے کو روکنے کے لیے ہی دھرنا دیا گیا ہے. یہ تو میں نہیں کہہ سکتا, لیکن یہ بات ضرور ہے کہ اس وقت تک تحریک انصاف کی لیڈرشپ, عمران خان صاحب کنٹینر پہ کھڑے ہو کے جب تقریر کرتے تھے تو وہ اس منصوبے پہ اعتراض کرتے تھے اور اس کو حقیقت تسلیم نہیں کرتے تھے, اور وہ کہتے تھے کہ یہ کوئی لالی پاپ ہے یا پتہ نہیں مہنگے قرضے ہیں. لیکن مجھے خوشی ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ انہیں بھی اس پہ یقین آ گیا ہے, اور اب وہ اور ان کی پارٹی اور ان کی حکومت اس سے سپورٹ کر رہے ہیں, جس کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں, چونکہ یہ منصوبہ کسی ایک حکومت کا نہیں ہے. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف اس منصوبے کے بالکل خلاف نہیں ہے, یہ وضاحت آپ کر رہے ہیں؟ جی بالکل. اب سب پیپلز پارٹی, تحریک انصاف, ایم کیو ایم, جماعت اسلامی, اے این پی, جے یو آئی ایف, سب جو اس وقت جماعتیں ہیں پاکستان کی, آل پارٹیز کانفرنس پرائم منسٹر نے کی تھی, اس میں تمام جماعتوں کے سربراہان شریک ہوئے تھے, وزراء اعلیٰ شریک ہوئے تھے, اور انہوں نے مکمل اتفاق کے رائے کیا سی پیک کے ساتھ. اچھا, سائیوال میں جو لگ رہا ہے بجلی گھر لگ رہا ہے, آئی پی پیز لگ رہے ہیں, یہ کن ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے تحت لگ رہے ہیں؟ ابھی تک یہ بھی ایک کنفیوژن ہے کہ کیا ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں جس کے تحت سے لگ رہے ہیں, یہ ذرا وضاحت کر دیجیے گا. اس وقت یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو عوام کو کنفیوز کرنے کے لیے پھیلائی جاتی ہیں, چاہے وہ سائیوال کا منصوبہ ہے, چاہے وہ پورٹ قاسم کا ہے, چاہے وہ تھر کا ہے. یہ پاکستان کی اس انرجی پالیسی کے تحت لگ رہے ہیں جو سب کے لیے اویلیبل ہے, اور اس کی نگرانی نیپرا کرتا ہے, اور اس کا ٹیرف نیپرا ڈیٹرمن کرتا ہے, حکومت نہیں کرتی, جو کہ ایک آزاد ریگولیٹری باڈی ہے. کیونکہ یہ منصوبے اس طرح کے پہلے بھی لگے تھے, بعد میں عوام کے سر پہ پڑی تھی ساری. ان منصوبوں کو شروع کرنے کی بڑی وجہ یہ تھی کہ ہم پاکستان میں بجلی کی پیداواری لاگت کم کریں. کوئلہ جو ہے وہ تیل کے مقابلے میں سستی بجلی پیدا کرتا ہے, اور پھر آپ دیکھیے تھر کا وہ کوئلہ جو 400 سال کے لیے ہمیں بجلی پیدا کر کے دے سکتا ہے, ہم نے آج تک اسے دفن رکھا ہوا تھا. اور یہ سی پیک کا معجزہ ہے کہ اس کے ذریعے پہلی دفعہ سندھ کے پسماندہ ترین علاقوں میں وہ کوئلہ پاکستان کے لیے روشنی کا ذریعہ بن جائے گا. چونکہ ہمارے شو کے پہلے 2 سیگمنٹس ہمارے گلگت بلتستان اسپیسیفک تھے کہ وہاں پہ کیا ڈیولپمنٹ ہوگی, کیا وہاں پہ لوگوں کو اس کے ثمرات ملیں گے.
وہ کہ ہم نے بات کی وہاں کے وزیر اعلیٰ صاحب سے، لیکن براڈر پکچر آپ اس کے میں ہمیں بتائیں گے کہ گلگت بلتستان کو اسپیسیفکلی اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ دیکھیے گلگت بلتستان کو سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہوگا، جیسے ایک طرف گوادر اس کا انٹری پوائنٹ ہے، دوسری طرف گلگت بلتستان ہے، اور جب یہ روٹ جیسے کہ کراکرم ہائی وے جب بنی گلگت بلتستان کے اندر تو اٹ ٹرانسفارمڈ لائیوز آف پیپل دیئر. جب وہاں پر بزنس اور ٹریڈ کی ایکٹیویٹی کا فروغ ہوگا تو اس کا پورا اثر پورے علاقے کے اندر جائے گا. پھر کراکرم ہائی وے کے ساتھ ہم اس کے ساتھ لنک روڈز بنا رہے ہیں تاکہ جو مختلف دوسرے ادارے ہیں، علاقے ہیں گلگت بلتستان کے اندر، وہ بھی اس کے ساتھ کراکرم ہائی وے کے ساتھ جڑیں. اور ایک اور اہم جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ فائبر آپٹک کیبل خنجراب سے راولپنڈی اسلام آباد تک آ رہی ہے چین اور پاکستان کے درمیان، جو کہ ناممکن تھا ان علاقوں میں وہ براڈ بینڈ جانی یا وہ ڈیجیٹل کنیکٹیوٹی جانی کہ جو اسلام آباد اور کراچی میں ہے. تو اسلام آباد اور کراچی جیسی انفارمیشن ٹیکنالوجی کا انفراسٹرکچر گلگت بلتستان کو حاصل ہوگا. وہاں پر ہمارے آئی ٹی کے نوجوان جو ہیں وہ فائنینشیل بینیفٹس کیا ہوں گے؟ وہ تو گلگت کے عوام وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ جی ایک سڑک مل گئی، صرف ایک سڑک ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں فائنینشلی کیا فائدہ ہوگا؟ وہاں پہ ٹورزم کا فروغ ہوگا، ان کے معدنیات میں سرمایہ کاری ہوگی، ان کے پاس پریشیس سٹونز ہیں، جیمز ہیں، ان سے وہاں پر نئے انڈسٹریز پیدا ہوں گی، ان کی سروس سیکٹر کی انڈسٹری پیدا ہوگی، آئی ٹی کی انڈسٹری پیدا ہوگی. ابھی ہم نے گلگت بلتستان میں اسی لیے انجینئرنگ یونیورسٹی قائم کی ہے، اس کے مائننگ ڈپارٹمنٹ اس کے اندر بنا رہے ہیں تاکہ وہاں مائنز جو گلگت بلتستان ہے ان کو ڈیولپ کر سکیں. وہاں میڈیکل کالج بن رہا ہے، ہم ان کو بھی ان کے نوجوانوں کو ایجوکیشن سے امپاور کر رہے ہیں. وہاں پر بجلی لے کر جا رہے ہیں. جب تک ان کے پاس گرڈ کا کنیکشن نہیں ہوگا وہاں سرمایہ کاری ہائیڈل سیکٹر میں نہیں ہو سکتی. تو یہ وہ سب منصوبے ہیں جو اس فریم ورک کے اندر وہاں جن پہ سرمایہ کاری کی جا رہی ہے. اور آپ دیکھیے گا کہ گلگت بلتستان پاکستان کے ماتھے کا جھومر بنے گا سی پیک سے، اور انشاءاللہ وہاں کے جو لوگ ہیں ان کی غربت ختم ہوگی، وہاں نوجوانوں کے لیے نیا روزگار پیدا ہوگا اور خوشحالی آئے گی. بہت شکریہ احسن اقبال صاحب ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین، کوئی بھی سیاسی جماعت اس منصوبے کے خلاف نہیں ہے، اتفاق رائے پایا جاتا ہے پورے ملک میں اس منصوبے سے متعلق، اور ثمرات جو ہیں وہ تمام لوگوں کو اس کے یکساں ملیں گے، اور یقیناً تمام صوبوں کو، تمام پورے ملک میں جب اس کے ثمرات یکساں ملیں گے تو یہی بات اس منصوبے کی کامیابی کی ضمانت ہوگی. آج کے شو میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.